हेलो व्यूवर्स। ड्रामा सीरियल का आगाज़ एक नौजवान दानिश एक मॉडर्न और ख़ुद एतमाद लड़का अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ रहता है और हर चीज़ को अपनी शराइत पर जीने के आदी है। दूसरी तरफ हैना एक खूबसूरत और हसास लड़की अपनी दुनिया में सुकून और ख्वाब देखने वाली है। कहानी की शुरुआत इस वक्त होती है जब दानिश एक दिन जल्दी में गाड़ी चलाते हुए हैना की गाड़ी से टकरा जाता है। हादसा मामूली होता है लेकिन हैना दानिश को गुस्से में खूब जाल देती है और दानिश, जो अमूमन किसी बात की बर्दाश्त नहीं करता, हैरत से हैना को देखता रहता है। दोनों की मुलाकात एक बहस से शुरू होती है और दोनों एक दूसरे को गलत समझते हैं। कहानी की गहराई में चलते हैं व्यूअर्स। हादसे के बाद दोनों को कुछ दिन बाद दोबारा एक तकरीब में मिलना पड़ता है जहां दानिश को मालूम होता है कि हैना एक फलाही इदारे के लिए काम करती है। दानिश के दिल धीरे धीरे हैना के लिए नरम होने लगता है लेकिन हैना दानिश को अब भी एक मगरूर शख्स समझती है। दानिश हैना के करीब आने के लिए फलाही कामों में शामिल होने की कोशिश करता है। इन दोनों के दरमियान हल्की फुल्की नोक झोंक, छोटे छोटे मौके पर एक दूसरे को समझना और वक्त के साथ पैदा होने वाली मोहब्बत की कहानी सीरियल की जान है। ये कहानी मोहब्बत के साथ साथ इंसान की बदलने, खुदगर्जी से निजात और दूसरे की मदद करने की अहमियत पर जोर देती है। दानिश के किरदार के ज़रिए ये दिखाया गया है कि मोहब्बत और एहसास इंसान को बेहतर बना सकता है, जबकि हैना के किरदार से ये सीखा जाता है कि मजबूत इरादे और हमदर्दी की ताकत से दिलों को जीता जा सकता है। कहानी के अख्तिताम पर दोनों एक दूसरे की ज़िंदगी के मकसद को समझते हैं और मोहब्बत को अपनी ताकत बनाते हैं। हादसा जो महज एक तसादुम था, इनकी ज़िंदगी को बदलने वाला मौका बन जाता है। आप इस कहानी पर रिव्यू दे दें और अपनी राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में लाजमी दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स। ड्रामा सीरियल का आगाज़ एक नौजवान दानिश एक मॉडर्न और ख़ुद एतमाद लड़का अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ रहता है और हर चीज़ को अपनी शराइत पर जीने के आदी है। दूसरी तरफ हैना एक खूबसूरत और हसास लड़की अपनी दुनिया में सुकून और ख्वाब देखने वाली है। कहानी की शुरुआत इस वक्त होती है जब दानिश एक दिन जल्दी में गाड़ी चलाते हुए हैना की गाड़ी से टकरा जाता है। हादसा मामूली होता है लेकिन हैना दानिश को गुस्से में खूब जाल देती है और दानिश, जो अमूमन किसी बात की बर्दाश्त नहीं करता, हैरत से हैना को देखता रहता है। दोनों की मुलाकात एक बहस से शुरू होती है और दोनों एक दूसरे को गलत समझते हैं। कहानी की गहराई में चलते हैं व्यूअर्स। हादसे के बाद दोनों को कुछ दिन बाद दोबारा एक तकरीब में मिलना पड़ता है जहां दानिश को मालूम होता है कि हैना एक फलाही इदारे के लिए काम करती है। दानिश के दिल धीरे धीरे हैना के लिए नरम होने लगता है लेकिन हैना दानिश को अब भी एक मगरूर शख्स समझती है। दानिश हैना के करीब आने के लिए फलाही कामों में शामिल होने की कोशिश करता है। इन दोनों के दरमियान हल्की फुल्की नोक झोंक, छोटे छोटे मौके पर एक दूसरे को समझना और वक्त के साथ पैदा होने वाली मोहब्बत की कहानी सीरियल की जान है। ये कहानी मोहब्बत के साथ साथ इंसान की बदलने, खुदगर्जी से निजात और दूसरे की मदद करने की अहमियत पर जोर देती है। दानिश के किरदार के ज़रिए ये दिखाया गया है कि मोहब्बत और एहसास इंसान को बेहतर बना सकता है, जबकि हैना के किरदार से ये सीखा जाता है कि मजबूत इरादे और हमदर्दी की ताकत से दिलों को जीता जा सकता है। कहानी के अख्तिताम पर दोनों एक दूसरे की ज़िंदगी के मकसद को समझते हैं और मोहब्बत को अपनी ताकत बनाते हैं। हादसा जो महज एक तसादुम था, इनकी ज़िंदगी को बदलने वाला मौका बन जाता है। आप इस कहानी पर रिव्यू दे दें और अपनी राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में लाजमी दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स। ड्रामा सीरियल का आगाज़ एक नौजवान दानिश एक मॉडर्न और ख़ुद एतमाद लड़का अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ रहता है और हर चीज़ को अपनी शराइत पर जीने के आदी है। दूसरी तरफ हैना एक खूबसूरत और हसास लड़की अपनी दुनिया में सुकून और ख्वाब देखने वाली है। कहानी की शुरुआत इस वक्त होती है जब दानिश एक दिन जल्दी में गाड़ी चलाते हुए हैना की गाड़ी से टकरा जाता है। हादसा मामूली होता है लेकिन हैना दानिश को गुस्से में खूब जाल देती है और दानिश, जो अमूमन किसी बात की बर्दाश्त नहीं करता, हैरत से हैना को देखता रहता है। दोनों की मुलाकात एक बहस से शुरू होती है और दोनों एक दूसरे को गलत समझते हैं। कहानी की गहराई में चलते हैं व्यूअर्स। हादसे के बाद दोनों को कुछ दिन बाद दोबारा एक तकरीब में मिलना पड़ता है जहां दानिश को मालूम होता है कि हैना एक फलाही इदारे के लिए काम करती है। दानिश के दिल धीरे धीरे हैना के लिए नरम होने लगता है लेकिन हैना दानिश को अब भी एक मगरूर शख्स समझती है। दानिश हैना के करीब आने के लिए फलाही कामों में शामिल होने की कोशिश करता है। इन दोनों के दरमियान हल्की फुल्की नोक झोंक, छोटे छोटे मौके पर एक दूसरे को समझना और वक्त के साथ पैदा होने वाली मोहब्बत की कहानी सीरियल की जान है।
یہ کہانی محبت کے ساتھ ساتھ انسان کی بدلنے خود غرضی سے نجات اور دوسرے کی مدد کرنے کی اہمیت پر زور دیتی ہے۔ دانش کے کردار کے ذریعے یہ دکھایا گیا ہے کہ محبت اور احساس انسان کو بہتر بنا سکتا ہے، جبکہ ہینا کے کردار سے یہ سیکھا جاتا ہے کہ مضبوط ارادے اور ہمدردی کی طاقت سے دلوں کو جیتا جا سکتا ہے۔ کہانی کے اختتام پر دونوں ایک دوسرے کی زندگی کے مقصد کو سمجھتے ہیں اور محبت کو اپنی طاقت بناتے ہیں۔ حادثہ جو محض ایک تصادم تھا، ان کی زندگی کو بدلنے والا موقع بن جاتا ہے۔ آپ اس کہانی پر ریویو دے دیں اور اپنی رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں لازمی دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل کا آغاز ایک نوجوان دانش، ایک ماڈرن اور خود اعتماد لڑکا اپنی زندگی میں مصروف رہتا ہے اور ہر چیز کو اپنی شرائط پر جینے کے عادی ہے۔ دوسری طرف ہینا ایک خوبصورت اور حساس لڑکی اپنی دنیا میں سکون اور خواب دیکھنے والی ہے۔ کہانی کی شروعات اس وقت ہوتی ہے جب دانش ایک دن جلدی میں گاڑی چلاتے ہوئے ہینا کی گاڑی سے ٹکرا جاتا ہے۔ حادثہ معمولی ہوتا ہے، لیکن ہینا دانش کو غصے میں خوب جال دیتی ہے، اور دانش جو عموماً کسی بات کی برداشت نہیں کرتا، حیرت سے ہینا کو دیکھتا رہتا ہے۔ دونوں کی ملاقات ایک بحث سے شروع ہوتی ہے اور دونوں ایک دوسرے کو غلط سمجھتے ہیں۔ کہانی کی گہرائی میں چلتے ہیں بھی، حادثے کے بعد دونوں کو کچھ دن بعد دوبارہ ایک تقریب میں ملنا پڑتا ہے، جہاں دانش کو معلوم ہوتا ہے کہ ہینا ایک فلاحی ادارے کے لیے کام کرتی ہے۔ دانش کے دل دھیرے دھیرے ہینا کے لیے نرم ہونے لگتا ہے، لیکن ہینا دانش کو اب بھی ایک مغرور شخص سمجھتی ہے۔ دانش ہینا کے قریب آنے کے لیے فلاحی کاموں میں شامل ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ ان دونوں کے درمیان ہلکی پھلکی نوک جھونک، چھوٹے چھوٹے مواقع پر ایک دوسرے کو سمجھنا اور وقت کے ساتھ پیدا ہونے والی محبت کی کہانی سیریل کی جان ہے۔ یہ کہانی محبت کے ساتھ ساتھ انسان کی بدلنے خود غرضی سے نجات اور دوسرے کی مدد کرنے کی اہمیت پر زور دیتی ہے۔ دانش کے کردار کے ذریعے یہ دکھایا گیا ہے کہ محبت اور احساس انسان کو بہتر بنا سکتا ہے، جبکہ ہینا کے کردار سے یہ سیکھا جاتا ہے کہ مضبوط ارادے اور ہمدردی کی طاقت سے دلوں کو جیتا جا سکتا ہے۔ کہانی کے اختتام پر دونوں ایک دوسرے کی زندگی کے مقصد کو سمجھتے ہیں اور محبت کو اپنی طاقت بناتے ہیں۔ حادثہ جو محض ایک تصادم تھا، ان کی زندگی کو بدلنے والا موقع بن جاتا ہے۔ آپ اس کہانی پر ریویو دے دیں اور اپنی رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں لازمی دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل کا آغاز ایک نوجوان دانش، ایک ماڈرن اور خود اعتماد لڑکا اپنی زندگی میں مصروف رہتا ہے اور ہر چیز کو اپنی شرائط پر جینے کے عادی ہے۔ دوسری طرف ہینا ایک خوبصورت اور حساس لڑکی اپنی دنیا میں سکون اور خواب دیکھنے والی ہے۔ کہانی کی شروعات اس وقت ہوتی ہے جب دانش ایک دن جلدی میں گاڑی چلاتے ہوئے ہینا کی گاڑی سے ٹکرا جاتا ہے۔ حادثہ معمولی ہوتا ہے، لیکن ہینا دانش کو غصے میں خوب جال دیتی ہے، اور دانش جو عموماً کسی بات کی برداشت نہیں کرتا، حیرت سے ہینا کو دیکھتا رہتا ہے۔ دونوں کی ملاقات ایک بحث سے شروع ہوتی ہے اور دونوں ایک دوسرے کو غلط سمجھتے ہیں۔ کہانی کی گہرائی میں چلتے ہیں بھی، حادثے کے بعد دونوں کو کچھ دن بعد دوبارہ ایک تقریب میں ملنا پڑتا ہے، جہاں دانش کو معلوم ہوتا ہے کہ ہینا ایک فلاحی ادارے کے لیے کام کرتی ہے۔ دانش کے دل دھیرے دھیرے ہینا کے لیے نرم ہونے لگتا ہے، لیکن ہینا دانش کو اب بھی ایک مغرور شخص سمجھتی ہے۔ دانش ہینا کے قریب آنے کے لیے فلاحی کاموں میں شامل ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ ان دونوں کے درمیان ہلکی پھلکی نوک جھونک، چھوٹے چھوٹے مواقع پر ایک دوسرے کو سمجھنا اور وقت کے ساتھ پیدا ہونے والی محبت کی کہانی سیریل کی جان ہے۔ یہ کہانی محبت کے ساتھ ساتھ انسان کی بدلنے خود غرضی سے نجات اور دوسرے کی مدد کرنے کی اہمیت پر زور دیتی ہے۔ دانش کے کردار کے ذریعے یہ دکھایا گیا ہے کہ محبت اور احساس انسان کو بہتر بنا سکتا ہے، جبکہ ہینا کے کردار سے یہ سیکھا جاتا ہے کہ مضبوط ارادے اور ہمدردی کی طاقت سے دلوں کو جیتا جا سکتا ہے۔ کہانی کے اختتام پر دونوں ایک دوسرے کی زندگی کے مقصد کو سمجھتے ہیں اور محبت کو اپنی طاقت بناتے ہیں۔ حادثہ جو محض ایک تصادم تھا، ان کی زندگی کو بدلنے والا موقع بن جاتا ہے۔ آپ اس کہانی پر ریویو دے دیں اور اپنی رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں لازمی دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل کا آغاز ایک نوجوان دانش، ایک ماڈرن اور خود اعتماد لڑکا اپنی زندگی میں مصروف رہتا ہے اور ہر چیز کو اپنی شرائط پر جینے کے عادی ہے۔ دوسری طرف ہینا ایک خوبصورت اور حساس لڑکی اپنی دنیا میں سکون اور خواب دیکھنے والی ہے۔ کہانی کی شروعات اس وقت ہوتی ہے جب دانش ایک دن جلدی میں گاڑی چلاتے ہوئے ہینا کی گاڑی سے ٹکرا جاتا ہے۔ حادثہ معمولی ہوتا ہے، لیکن ہینا دانش کو غصے میں خوب جال دیتی ہے، اور دانش جو عموماً کسی بات کی برداشت نہیں کرتا،
हैरत से हेना को देखता रहता है। दोनों की मुलाकात एक बहस से शुरू होती है और दोनों एक दूसरे को गलत समझते हैं। कहानी की गहराई में चलते हैं व्यूअर्स। हादसे के बाद दोनों को कुछ दिन बाद दोबारा एक तकरीब में मिलना पड़ता है, जहां दानिश को मालूम होता है कि हेना एक फलाही इदारे के लिए काम करती है। दानिश के दिल धीरे धीरे हेना के लिए नरम होने लगता है, लेकिन हेना दानिश को अब भी एक मगरूर शख्स समझती है। दानिश हेना के करीब आने के लिए फलाही कामों में शामिल होने की कोशिश करता है। इन दोनों के दरमियान हल्की फुल्की नोक झोंक, छोटे छोटे मौके पर एक दूसरे को समझना और वक्त के साथ पैदा होने वाली मोहब्बत की कहानी सीरियल की जान है। ये कहानी मोहब्बत के साथ साथ इंसान की बदलने, खुदगर्जी से निजात और दूसरे की मदद करने की अहमियत पर जोर देती है। दानिश के किरदार के ज़रिए ये दिखाया गया है कि मोहब्बत और एहसास इंसान को बेहतर बना सकता है, जबकि हेना के किरदार से ये सीखा जाता है कि मजबूत इरादे और हमदर्दी की ताकत से दिलों को जीता जा सकता है। कहानी के अख्तिताम पर दोनों एक दूसरे की ज़िंदगी के मकसद को समझते हैं और मोहब्बत को अपनी ताकत बनाते हैं। हादसा जो महज एक तसादुम था, इनकी ज़िंदगी को बदलने वाला मौका बन जाता है। आप इस कहानी पर रिव्यू दे दें और अपनी राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में लाजमी दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल का आगाज़ एक नौजवान दानिश, एक मॉडर्न और ख़ुद एतमाद लड़का अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ रहता है और हर चीज़ को अपनी शराइत पर जीने के आदी है। दूसरी तरफ हेना एक खूबसूरत और हसास लड़की अपनी दुनिया में सुकून और ख्वाब देखने वाली है। कहानी की शुरुआत इस वक्त होती है जब दानिश एक दिन जल्दी में गाड़ी चलाते हुए हेना की गाड़ी से टकरा जाता है। हादसा मामूली होता है, लेकिन हेना दानिश को गुस्से में खूब जाल देती है और दानिश, जो अमूमन किसी बात के बर्दाश्त नहीं करता, हैरत से हेना को देखता रहता है। दोनों की मुलाकात एक बहस से शुरू होती है और दोनों एक दूसरे को गलत समझते हैं। कहानी की गहराई में चलते हैं व्यूअर्स। हादसे के बाद दोनों को कुछ दिन बाद दोबारा एक तकरीब में मिलना पड़ता है, जहां दानिश को मालूम होता है कि हेना एक फलाही इदारे के लिए काम करती है। दानिश के दिल धीरे धीरे हेना के लिए नरम होने लगता है, लेकिन हेना दानिश को अब भी एक मगरूर शख्स समझती है। दानिश हेना के करीब आने के लिए फलाही कामों में शामिल होने की कोशिश करता है। इन दोनों के दरमियान हल्की फुल्की नोक झोंक, छोटे छोटे मौके पर एक दूसरे को समझना और वक्त के साथ पैदा होने वाली मोहब्बत की कहानी सीरियल की जान है। ये कहानी मोहब्बत के साथ साथ इंसान की बदलने, खुदगर्जी से निजात और दूसरे की मदद करने की अहमियत पर जोर देती है। दानिश के किरदार के ज़रिए ये दिखाया गया है कि मोहब्बत और एहसास इंसान को बेहतर बना सकता है, जबकि हेना के किरदार से ये सीखा जाता है कि मजबूत इरादे और हमदर्दी की ताकत से दिलों को जीता जा सकता है। कहानी के अख्तिताम पर दोनों एक दूसरे की ज़िंदगी के मकसद को समझते हैं और मोहब्बत को अपनी ताकत बनाते हैं। हादसा जो महज एक तसादुम था, इनकी ज़िंदगी को बदलने वाला मौका बन जाता है। आप इस कहानी पर रिव्यू दे दें और अपनी राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में लाजमी दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल का आगाज़ एक नौजवान दानिश, एक मॉडर्न और ख़ुद एतमाद लड़का अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ रहता है और हर चीज़ को अपनी शराइत पर जीने के आदी है। दूसरी तरफ हेना एक खूबसूरत और हसास लड़की अपनी दुनिया में सुकून और ख्वाब देखने वाली है। कहानी की शुरुआत इस वक्त होती है जब दानिश एक दिन जल्दी में गाड़ी चलाते हुए हेना की गाड़ी से टकरा जाता है। हादसा मामूली होता है, लेकिन हेना दानिश को गुस्से में खूब जाल देती है और दानिश, जो अमूमन किसी बात के बर्दाश्त नहीं करता, हैरत से हेना को देखता रहता है। दोनों की मुलाकात एक बहस से शुरू होती है और दोनों एक दूसरे को गलत समझते हैं। कहानी की गहराई में चलते हैं व्यूअर्स। हादसे के बाद दोनों को कुछ दिन बाद दोबारा एक तकरीब में मिलना पड़ता है, जहां दानिश को मालूम होता है कि हेना एक फलाही इदारे के लिए काम करती है। दानिश के दिल धीरे धीरे हेना के लिए नरम होने लगता है, लेकिन हेना दानिश को अब भी एक मगरूर शख्स समझती है। दानिश हेना के करीब आने के लिए फलाही कामों में शामिल होने की कोशिश करता है। इन दोनों के दरमियान हल्की फुल्की नोक झोंक, छोटे छोटे मौके पर एक दूसरे को समझना और वक्त के साथ पैदा होने वाली मोहब्बत की कहानी सीरियल की जान है। ये कहानी मोहब्बत के साथ साथ इंसान की बदलने, खुदगर्जी से निजात और दूसरे की मदद करने की अहमियत पर जोर देती है। दानिश के किरदार के ज़रिए ये दिखाया गया है कि मोहब्बत और एहसास इंसान को बेहतर बना सकता है, जबकि हेना के किरदार से ये सीखा जाता है कि मजबूत इरादे और हमदर्दी की ताकत से दिलों को जीता जा सकता है। कहानी के अख्तिताम पर दोनों एक दूसरे की ज़िंदगी के मकसद को समझते हैं और मोहब्बत को अपनी ताकत बनाते हैं। हादसा जो महज एक तसादुम था, इनकी ज़िंदगी को बदलने वाला मौका बन जाता है।
آپ اس کہانی پر ریویو دے دیں اور اپنی رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں لازمی دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل کا آغاز ایک نوجوان دانش، ایک ماڈرن اور خود اعتماد لڑکا اپنی زندگی میں مصروف رہتا ہے اور ہر چیز کو اپنی شرائط پر جینے کے عادی ہے۔ دوسری طرف ہینا ایک خوبصورت اور حساس لڑکی اپنی دنیا میں سکون اور خواب دیکھنے والی ہے۔ کہانی کی شروعات اس وقت ہوتی ہے جب دانش ایک دن جلدی میں گاڑی چلاتے ہوئے ہینا کی گاڑی سے ٹکرا جاتا ہے۔ حادثہ معمولی ہوتا ہے لیکن ہینا دانش کو غصے میں خوب جال دیتی ہے، اور دانش جو عموماً کسی بات کے برداشت نہیں کرتا، حیرت سے ہینا کو دیکھتا رہتا ہے۔ دونوں کی ملاقات ایک بحث سے شروع ہوتی ہے اور دونوں ایک دوسرے کو غلط سمجھتے ہیں۔ کہانی کی گہرائی میں چلتے ہیں ویورز، حادثے کے بعد دونوں کو کچھ دن بعد دوبارہ ایک تقریب میں ملنا پڑتا ہے، جہاں دانش کو معلوم ہوتا ہے کہ ہینا ایک فلاحی ادارے کے لیے کام کرتی ہے۔ دانش کے دل دھیرے دھیرے ہینا کے لیے نرم ہونے لگتا ہے، لیکن ہینا دانش کو اب بھی ایک مغرور شخص سمجھتی ہے۔ دانش ہینا کے قریب آنے کے لیے فلاحی کاموں میں شامل ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ ان دونوں کے درمیان ہلکی پھلکی نوک جھونک، چھوٹے چھوٹے مواقع پر ایک دوسرے کو سمجھنا اور وقت کے ساتھ پیدا ہونے والی محبت کی کہانی سیریل کی جان ہے۔ یہ کہانی محبت کے ساتھ ساتھ انسان کی بدلنے، خود غرضی سے نجات اور دوسرے کی مدد کرنے کی اہمیت پر زور دیتی ہے۔ دانش کے کردار کے ذریعے یہ دکھایا گیا ہے کہ محبت اور احساس انسان کو بہتر بنا سکتا ہے، جبکہ ہینا کے کردار سے یہ سیکھا جاتا ہے کہ مضبوط ارادے اور ہمدردی کی طاقت سے دلوں کو جیتا جا سکتا ہے۔ کہانی کے اختتام پر دونوں ایک دوسرے کی زندگی کے مقصد کو سمجھتے ہیں اور محبت کو اپنی طاقت بناتے ہیں۔ حادثہ جو محض ایک تصادم تھا، ان کی زندگی کو بدلنے والا موقع بن جاتا ہے۔ آپ اس کہانی پر ریویو دے دیں اور اپنی رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں لازمی دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل کا آغاز ایک نوجوان دانش، ایک ماڈرن اور خود اعتماد لڑکا اپنی زندگی میں مصروف رہتا ہے اور ہر چیز کو اپنی شرائط پر جینے کے عادی ہے۔ دوسری طرف ہینا ایک خوبصورت اور حساس لڑکی اپنی دنیا میں سکون اور خواب دیکھنے والی ہے۔ کہانی کی شروعات اس وقت ہوتی ہے جب دانش ایک دن جلدی میں گاڑی چلاتے ہوئے ہینا کی گاڑی سے ٹکرا جاتا ہے۔ حادثہ معمولی ہوتا ہے لیکن ہینا دانش کو غصے میں خوب جال دیتی ہے، اور دانش جو عموماً کسی بات کے برداشت نہیں کرتا، حیرت سے ہینا کو دیکھتا رہتا ہے۔ دونوں کی ملاقات ایک بحث سے شروع ہوتی ہے اور دونوں ایک دوسرے کو غلط سمجھتے ہیں۔ کہانی کی گہرائی میں چلتے ہیں ویورز، حادثے کے بعد دونوں کو کچھ دن بعد دوبارہ ایک تقریب میں ملنا پڑتا ہے، جہاں دانش کو معلوم ہوتا ہے کہ ہینا ایک فلاحی ادارے کے لیے کام کرتی ہے۔ دانش کے دل دھیرے دھیرے ہینا کے لیے نرم ہونے لگتا ہے، لیکن ہینا دانش کو اب بھی ایک مغرور شخص سمجھتی ہے۔ دانش ہینا کے قریب آنے کے لیے فلاحی کاموں میں شامل ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ ان دونوں کے درمیان ہلکی پھلکی نوک جھونک، چھوٹے چھوٹے مواقع پر ایک دوسرے کو سمجھنا اور وقت کے ساتھ پیدا ہونے والی محبت کی کہانی سیریل کی جان ہے۔ یہ کہانی محبت کے ساتھ ساتھ انسان کی بدلنے، خود غرضی سے نجات اور دوسرے کی مدد کرنے کی اہمیت پر زور دیتی ہے۔ دانش کے کردار کے ذریعے یہ دکھایا گیا ہے کہ محبت اور احساس انسان کو بہتر بنا سکتا ہے، جبکہ ہینا کے کردار سے یہ سیکھا جاتا ہے کہ مضبوط ارادے اور ہمدردی کی طاقت سے دلوں کو جیتا جا سکتا ہے۔ کہانی کے اختتام پر دونوں ایک دوسرے کی زندگی کے مقصد کو سمجھتے ہیں اور محبت کو اپنی طاقت بناتے ہیں۔ حادثہ جو محض ایک تصادم تھا، ان کی زندگی کو بدلنے والا موقع بن جاتا ہے۔ آپ اس کہانی پر ریویو دے دیں اور اپنی رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں لازمی دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل کا آغاز ایک نوجوان دانش، ایک ماڈرن اور خود اعتماد لڑکا اپنی زندگی میں مصروف رہتا ہے اور ہر چیز کو اپنی شرائط پر جینے کے عادی ہے۔ دوسری طرف ہینا ایک خوبصورت اور حساس لڑکی اپنی دنیا میں سکون اور خواب دیکھنے والی ہے۔ کہانی کی شروعات اس وقت ہوتی ہے جب دانش ایک دن جلدی میں گاڑی چلاتے ہوئے ہینا کی گاڑی سے ٹکرا جاتا ہے۔ حادثہ معمولی ہوتا ہے لیکن ہینا دانش کو غصے میں خوب جال دیتی ہے، اور دانش جو عموماً کسی بات کے برداشت نہیں کرتا، حیرت سے ہینا کو دیکھتا رہتا ہے۔ دونوں کی ملاقات ایک بحث سے شروع ہوتی ہے اور دونوں ایک دوسرے کو غلط سمجھتے ہیں۔ کہانی کی گہرائی میں چلتے ہیں ویورز، حادثے کے بعد دونوں کو کچھ دن بعد دوبارہ ایک تقریب میں ملنا پڑتا ہے، جہاں دانش کو معلوم ہوتا ہے کہ ہینا ایک فلاحی ادارے کے لیے کام کرتی ہے۔ دانش کے دل دھیرے دھیرے ہینا کے لیے نرم ہونے لگتا ہے، لیکن ہینا دانش کو اب بھی ایک مغرور شخص سمجھتی ہے۔ دانش ہینا کے قریب آنے کے لیے فلاحی کاموں میں شامل ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ ان دونوں کے
درمیان ہلکی پھلکی نوک جھونک، چھوٹے چھوٹے مواقع پر ایک دوسرے کو سمجھنا اور وقت کے ساتھ پیدا ہونے والی محبت کی کہانی سیریل کی جان ہے۔ یہ کہانی محبت کے ساتھ ساتھ انسان کی بدلنے خود غرضی سے نجات اور دوسرے کی مدد کرنے کی اہمیت پر زور دیتی ہے۔ دانش کے کردار کے ذریعے یہ دکھایا گیا ہے کہ محبت اور احساس انسان کو بہتر بنا سکتا ہے، جبکہ ہینا کے کردار سے یہ سیکھا جاتا ہے کہ مضبوط ارادے اور ہمدردی کی طاقت سے دلوں کو جیتا جا سکتا ہے۔ کہانی کے اختتام پر دونوں ایک دوسرے کی زندگی کے مقصد کو سمجھتے ہیں اور محبت کو اپنی طاقت بناتے ہیں۔ حادثہ جو محض ایک تصادم تھا، ان کی زندگی کو بدلنے والا موقع بن جاتا ہے۔ آپ اس کہانی پر ریویو دے دیں اور اپنی رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں لازمی دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل کا آغاز ایک نوجوان دانش، ایک ماڈرن اور خود اعتماد لڑکا اپنی زندگی میں مصروف رہتا ہے اور ہر چیز کو اپنی شرائط پر جینے کے عادی ہے۔ دوسری طرف ہینا ایک خوبصورت اور حساس لڑکی اپنی دنیا میں سکون اور خواب دیکھنے والی ہے۔ کہانی کی شروعات اس وقت ہوتی ہے جب دانش ایک دن جلدی میں گاڑی چلاتے ہوئے ہینا کی گاڑی سے ٹکرا جاتا ہے۔ حادثہ معمولی ہوتا ہے، لیکن ہینا دانش کو غصے میں خوب جال دیتی ہے، اور دانش جو عموماً کسی بات کے برداشت نہیں کرتا، حیرت سے ہینا کو دیکھتا رہتا ہے۔ دونوں کی ملاقات ایک بحث سے شروع ہوتی ہے اور دونوں ایک دوسرے کو غلط سمجھتے ہیں۔ کہانی کی گہرائی میں چلتے ہیں ویورز۔ حادثے کے بعد دونوں کو کچھ دن بعد دوبارہ ایک تقریب میں ملنا پڑتا ہے، جہاں دانش کو معلوم ہوتا ہے کہ ہینا ایک فلاحی ادارے کے لیے کام کرتی ہے۔ دانش کے دل دھیرے دھیرے ہینا کے لیے نرم ہونے لگتا ہے، لیکن ہینا دانش کو اب بھی ایک مغرور شخص سمجھتی ہے۔ دانش ہینا کے قریب آنے کے لیے فلاحی کاموں میں شامل ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ ان دونوں کے درمیان ہلکی پھلکی نوک جھونک، چھوٹے چھوٹے مواقع پر ایک دوسرے کو سمجھنا اور وقت کے ساتھ پیدا ہونے والی محبت کی کہانی سیریل کی جان ہے۔ یہ کہانی محبت کے ساتھ ساتھ انسان کی بدلنے خود غرضی سے نجات اور دوسرے کی مدد کرنے کی اہمیت پر زور دیتی ہے۔ دانش کے کردار کے ذریعے یہ دکھایا گیا ہے کہ محبت اور احساس انسان کو بہتر بنا سکتا ہے، جبکہ ہینا کے کردار سے یہ سیکھا جاتا ہے کہ مضبوط ارادے اور ہمدردی کی طاقت سے دلوں کو جیتا جا سکتا ہے۔ کہانی کے اختتام پر دونوں ایک دوسرے کی زندگی کے مقصد کو سمجھتے ہیں اور محبت کو اپنی طاقت بناتے ہیں۔ حادثہ جو محض ایک تصادم تھا، ان کی زندگی کو بدلنے والا موقع بن جاتا ہے۔ آپ اس کہانی پر ریویو دے دیں اور اپنی رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں لازمی دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل کا آغاز ایک نوجوان دانش، ایک ماڈرن اور خود اعتماد لڑکا اپنی زندگی میں مصروف رہتا ہے اور ہر چیز کو اپنی شرائط پر جینے کے عادی ہے۔ دوسری طرف ہینا ایک خوبصورت اور حساس لڑکی اپنی دنیا میں سکون اور خواب دیکھنے والی ہے۔ کہانی کی شروعات اس وقت ہوتی ہے جب دانش ایک دن جلدی میں گاڑی چلاتے ہوئے ہینا کی گاڑی سے ٹکرا جاتا ہے۔ حادثہ معمولی ہوتا ہے، لیکن ہینا دانش کو غصے میں خوب جال دیتی ہے، اور دانش جو عموماً کسی بات کے برداشت نہیں کرتا، حیرت سے ہینا کو دیکھتا رہتا ہے۔ دونوں کی ملاقات ایک بحث سے شروع ہوتی ہے اور دونوں ایک دوسرے کو غلط سمجھتے ہیں۔ کہانی کی گہرائی میں چلتے ہیں ویورز۔ حادثے کے بعد دونوں کو کچھ دن بعد دوبارہ ایک تقریب میں ملنا پڑتا ہے، جہاں دانش کو معلوم ہوتا ہے کہ ہینا ایک فلاحی ادارے کے لیے کام کرتی ہے۔ دانش کے دل دھیرے دھیرے ہینا کے لیے نرم ہونے لگتا ہے، لیکن ہینا دانش کو اب بھی ایک مغرور شخص سمجھتی ہے۔ دانش ہینا کے قریب آنے کے لیے فلاحی کاموں میں شامل ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ ان دونوں کے درمیان ہلکی پھلکی نوک جھونک، چھوٹے چھوٹے مواقع پر ایک دوسرے کو سمجھنا اور وقت کے ساتھ پیدا ہونے والی محبت کی کہانی سیریل کی جان ہے۔ یہ کہانی محبت کے ساتھ ساتھ انسان کی بدلنے خود غرضی سے نجات اور دوسرے کی مدد کرنے کی اہمیت پر زور دیتی ہے۔ دانش کے کردار کے ذریعے یہ دکھایا گیا ہے کہ محبت اور احساس انسان کو بہتر بنا سکتا ہے، جبکہ ہینا کے کردار سے یہ سیکھا جاتا ہے کہ مضبوط ارادے اور ہمدردی کی طاقت سے دلوں کو جیتا جا سکتا ہے۔ کہانی کے اختتام پر دونوں ایک دوسرے کی زندگی کے مقصد کو سمجھتے ہیں اور محبت کو اپنی طاقت بناتے ہیں۔ حادثہ جو محض ایک تصادم تھا، ان کی زندگی کو بدلنے والا موقع بن جاتا ہے۔ آپ اس کہانی پر ریویو دے دیں اور اپنی رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں لازمی دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔
हेलो व्यूवर्स। ड्रामा सीरियल का आगाज़ एक नौजवान दानिश एक मॉडर्न और ख़ुद एतमाद लड़का अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ रहता है और हर चीज़ को अपनी शराइत पर जीने के आदी है। दूसरी तरफ हैना एक खूबसूरत और हसास लड़की अपनी दुनिया में सुकून और ख्वाब देखने वाली है। कहानी की शुरुआत इस वक्त होती है जब दानिश एक दिन जल्दी में गाड़ी चलाते हुए हैना की गाड़ी से टकरा जाता है। हादसा मामूली होता है लेकिन हैना दानिश को गुस्से में खूब जाल देती है और दानिश जो अमूमन किसी बात के बर्दाश्त नहीं करता हैरत से हैना को देखता रहता है। दोनों की मुलाकात एक बहस से शुरू होती है और दोनों एक दूसरे को गलत समझते हैं। कहानी की गहराई में चलते हैं व्यूअर्स। हादसे के बाद दोनों को कुछ दिन बाद दोबारा एक तकरीब में मिलना पड़ता है जहां दानिश को मालूम होता है कि हैना एक फलाही इदारे के लिए काम करती है। दानिश के दिल धीरे धीरे हैना के लिए नरम होने लगता है लेकिन हैना दानिश को अब भी एक मगरूर शख्स समझती है। दानिश हैना के करीब आने के लिए फलाही कामों में शामिल होने की कोशिश करता है। इन दोनों के दरमियान हल्की पुल्की नोक झोंक, छोटे छोटे मौके पर एक दूसरे को समझना और वक्त के साथ पैदा होने वाली मोहब्बत की कहानी सीरियल की जान है। ये कहानी मोहब्बत के साथ साथ इंसान की बदलने, खुदगर्जी से निजात और दूसरे की मदद करने की अहमियत पर जोर देती है। दानिश के किरदार के ज़रिए ये दिखाया गया है कि मोहब्बत और एहसास इंसान को बेहतर बना सकता है, जबकि हैना के किरदार से ये सीखा जाता है कि मजबूत इरादे और हमदर्दी की ताकत से दिलों को जीता जा सकता है। कहानी के अख्तिताम पर दोनों एक दूसरे की ज़िंदगी के मकसद को समझते हैं और मोहब्बत को अपनी ताकत बनाते हैं। हादसा जो महज एक तसादुम था, इनकी ज़िंदगी को बदलने वाला मौका बन जाता है। आप इस कहानी पर रिव्यू दे दें और अपनी राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में लाजमी दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स। ड्रामा सीरियल का आगाज़ एक नौजवान दानिश एक मॉडर्न और ख़ुद एतमाद लड़का अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ रहता है और हर चीज़ को अपनी शराइत पर जीने के आदी है। दूसरी तरफ हैना एक खूबसूरत और हसास लड़की अपनी दुनिया में सुकून और ख्वाब देखने वाली है। कहानी की शुरुआत इस वक्त होती है जब दानिश एक दिन जल्दी में गाड़ी चलाते हुए हैना की गाड़ी से टकरा जाता है। हादसा मामूली होता है लेकिन हैना दानिश को गुस्से में खूब जाल देती है और दानिश जो अमूमन किसी बात के बर्दाश्त नहीं करता हैरत से हैना को देखता रहता है। दोनों की मुलाकात एक बहस से शुरू होती है और दोनों एक दूसरे को गलत समझते हैं। कहानी की गहराई में चलते हैं व्यूअर्स। हादसे के बाद दोनों को कुछ दिन बाद दोबारा एक तकरीब में मिलना पड़ता है जहां दानिश को मालूम होता है कि हैना एक फलाही इदारे के लिए काम करती है। दानिश के दिल धीरे धीरे हैना के लिए नरम होने लगता है लेकिन हैना दानिश को अब भी एक मगरूर शख्स समझती है। दानिश हैना के करीब आने के लिए फलाही कामों में शामिल होने की कोशिश करता है। इन दोनों के दरमियान हल्की पुल्की नोक झोंक, छोटे छोटे मौके पर एक दूसरे को समझना और वक्त के साथ पैदा होने वाली मोहब्बत की कहानी सीरियल की जान है। ये कहानी मोहब्बत के साथ साथ इंसान की बदलने, खुदगर्जी से निजात और दूसरे की मदद करने की अहमियत पर जोर देती है। दानिश के किरदार के ज़रिए ये दिखाया गया है कि मोहब्बत और एहसास इंसान को बेहतर बना सकता है, जबकि हैना के किरदार से ये सीखा जाता है कि मजबूत इरादे और हमदर्दी की ताकत से दिलों को जीता जा सकता है। कहानी के अख्तिताम पर दोनों एक दूसरे की ज़िंदगी के मकसद को समझते हैं और मोहब्बत को अपनी ताकत बनाते हैं। हादसा जो महज एक तसादुम था, इनकी ज़िंदगी को बदलने वाला मौका बन जाता है। आप इस कहानी पर रिव्यू दे दें और अपनी राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में लाजमी दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स। ड्रामा सीरियल का आगाज़ एक नौजवान दानिश एक मॉडर्न और ख़ुद एतमाद लड़का अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ रहता है और हर चीज़ को अपनी शराइत पर जीने के आदी है। दूसरी तरफ हैना एक खूबसूरत और हसास लड़की अपनी दुनिया में सुकून और ख्वाब देखने वाली है। कहानी की शुरुआत इस वक्त होती है जब दानिश एक दिन जल्दी में गाड़ी चलाते हुए हैना की गाड़ी से टकरा जाता है। हादसा मामूली होता है लेकिन हैना दानिश को गुस्से में खूब जाल देती है और दानिश जो अमूमन किसी बात के बर्दाश्त नहीं करता हैरत से हैना को देखता रहता है। दोनों की मुलाकात एक बहस से शुरू होती है और दोनों एक दूसरे को गलत समझते हैं। कहानी की गहराई में चलते हैं व्यूअर्स। हादसे के बाद दोनों को कुछ दिन बाद दोबारा एक तकरीब में मिलना पड़ता है जहां दानिश को मालूम होता है कि हैना एक फलाही इदारे के लिए काम करती है। दानिश के दिल धीरे धीरे हैना के लिए नरम होने लगता है लेकिन हैना दानिश को अब भी एक मगरूर शख्स समझती है। दानिश हैना के करीब आने के लिए फलाही कामों में शामिल होने की कोशिश करता है। इन दोनों के दरमियान हल्की पुल्की नोक झोंक, छोटे छोटे मौके पर एक दूसरे को समझना और वक्त के साथ पैदा होने वाली मोहब्बत की कहानी सीरियल की जान है।
یہ کہانی محبت کے ساتھ ساتھ انسان کی بدلنے خود غرضی سے نجات اور دوسرے کی مدد کرنے کی اہمیت پر زور دیتی ہے۔ دانش کے کردار کے ذریعے یہ دکھایا گیا ہے کہ محبت اور احساس انسان کو بہتر بنا سکتا ہے، جبکہ ہینا کے کردار سے یہ سیکھا جاتا ہے کہ مضبوط ارادے اور ہمدردی کی طاقت سے دلوں کو جیتا جا سکتا ہے۔ کہانی کے اختتام پر دونوں ایک دوسرے کی زندگی کے مقصد کو سمجھتے ہیں اور محبت کو اپنی طاقت بناتے ہیں۔ حادثہ جو محض ایک تصادم تھا، ان کی زندگی کو بدلنے والا موقع بن جاتا ہے۔ آپ اس کہانی پر ریویو دے دیں اور اپنی رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں لازمی دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل کا آغاز ایک نوجوان دانش، ایک ماڈرن اور خود اعتماد لڑکا اپنی زندگی میں مصروف رہتا ہے اور ہر چیز کو اپنی شرائط پر جینے کے عادی ہے۔ دوسری طرف ہینا ایک خوبصورت اور حساس لڑکی اپنی دنیا میں سکون اور خواب دیکھنے والی ہے۔ کہانی کی شروعات اس وقت ہوتی ہے جب دانش ایک دن جلدی میں گاڑی چلاتے ہوئے ہینا کی گاڑی سے ٹکرا جاتا ہے۔ حادثہ معمولی ہوتا ہے، لیکن ہینا دانش کو غصے میں خوب جال دیتی ہے، اور دانش جو عموماً کسی بات کی برداشت نہیں کرتا، حیرت سے ہینا کو دیکھتا رہتا ہے۔ دونوں کی ملاقات ایک بحث سے شروع ہوتی ہے اور دونوں ایک دوسرے کو غلط سمجھتے ہیں۔ کہانی کی گہرائی میں چلتے ہیں ویورز۔ حادثے کے بعد دونوں کو کچھ دن بعد دوبارہ ایک تقریب میں ملنا پڑتا ہے، جہاں دانش کو معلوم ہوتا ہے کہ ہینا ایک فلاحی ادارے کے لیے کام کرتی ہے۔ دانش کے دل دھیرے دھیرے ہینا کے لیے نرم ہونے لگتا ہے، لیکن ہینا دانش کو اب بھی ایک مغرور شخص سمجھتی ہے۔ دانش ہینا کے قریب آنے کے لیے فلاحی کاموں میں شامل ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ ان دونوں کے درمیان ہلکی پھلکی نوک جھونک، چھوٹے چھوٹے مواقع پر ایک دوسرے کو سمجھنا اور وقت کے ساتھ پیدا ہونے والی محبت کی کہانی سیریل کی جان ہے۔ یہ کہانی محبت کے ساتھ ساتھ انسان کی بدلنے خود غرضی سے نجات اور دوسرے کی مدد کرنے کی اہمیت پر زور دیتی ہے۔ دانش کے کردار کے ذریعے یہ دکھایا گیا ہے کہ محبت اور احساس انسان کو بہتر بنا سکتا ہے، جبکہ ہینا کے کردار سے یہ سیکھا جاتا ہے کہ مضبوط ارادے اور ہمدردی کی طاقت سے دلوں کو جیتا جا سکتا ہے۔ کہانی کے اختتام پر دونوں ایک دوسرے کی زندگی کے مقصد کو سمجھتے ہیں اور محبت کو اپنی طاقت بناتے ہیں۔ حادثہ جو محض ایک تصادم تھا، ان کی زندگی کو بدلنے والا موقع بن جاتا ہے۔ آپ اس کہانی پر ریویو دے دیں اور اپنی رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں لازمی دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل کا آغاز ایک نوجوان دانش، ایک ماڈرن اور خود اعتماد لڑکا اپنی زندگی میں مصروف رہتا ہے اور ہر چیز کو اپنی شرائط پر جینے کے عادی ہے۔ دوسری طرف ہینا ایک خوبصورت اور حساس لڑکی اپنی دنیا میں سکون اور خواب دیکھنے والی ہے۔ کہانی کی شروعات اس وقت ہوتی ہے جب دانش ایک دن جلدی میں گاڑی چلاتے ہوئے ہینا کی گاڑی سے ٹکرا جاتا ہے۔ حادثہ معمولی ہوتا ہے، لیکن ہینا دانش کو غصے میں خوب جال دیتی ہے، اور دانش جو عموماً کسی بات کی برداشت نہیں کرتا، حیرت سے ہینا کو دیکھتا رہتا ہے۔ دونوں کی ملاقات ایک بحث سے شروع ہوتی ہے اور دونوں ایک دوسرے کو غلط سمجھتے ہیں۔ کہانی کی گہرائی میں چلتے ہیں ویورز۔ حادثے کے بعد دونوں کو کچھ دن بعد دوبارہ ایک تقریب میں ملنا پڑتا ہے، جہاں دانش کو معلوم ہوتا ہے کہ ہینا ایک فلاحی ادارے کے لیے کام کرتی ہے۔ دانش کے دل دھیرے دھیرے ہینا کے لیے نرم ہونے لگتا ہے، لیکن ہینا دانش کو اب بھی ایک مغرور شخص سمجھتی ہے۔ دانش ہینا کے قریب آنے کے لیے فلاحی کاموں میں شامل ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ ان دونوں کے درمیان ہلکی پھلکی نوک جھونک، چھوٹے چھوٹے مواقع پر ایک دوسرے کو سمجھنا اور وقت کے ساتھ پیدا ہونے والی محبت کی کہانی سیریل کی جان ہے۔ یہ کہانی محبت کے ساتھ ساتھ انسان کی بدلنے خود غرضی سے نجات اور دوسرے کی مدد کرنے کی اہمیت پر زور دیتی ہے۔ دانش کے کردار کے ذریعے یہ دکھایا گیا ہے کہ محبت اور احساس انسان کو بہتر بنا سکتا ہے، جبکہ ہینا کے کردار سے یہ سیکھا جاتا ہے کہ مضبوط ارادے اور ہمدردی کی طاقت سے دلوں کو جیتا جا سکتا ہے۔ کہانی کے اختتام پر دونوں ایک دوسرے کی زندگی کے مقصد کو سمجھتے ہیں اور محبت کو اپنی طاقت بناتے ہیں۔ حادثہ جو محض ایک تصادم تھا، ان کی زندگی کو بدلنے والا موقع بن جاتا ہے۔ آپ اس کہانی پر ریویو دے دیں اور اپنی رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں لازمی دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز،